مجھے زعیم العظیم الادین مدفکر. السلام علیکم, آپ کا بھائی نصر خان جان. تو بھائی جگہ بلوگ شارٹ ہو گیا, ابھی چینل میرے ہاتھ سے بعد سے آپ کو میرے بلوگ نظر آئیں گے. تو رکو ذرا, صبر کرو. السلام علیکم چچا, دکھا تو صحیح کہاں ہے بھائی. یہ ہم آئے ہوئے ہیں جھولے لینے گائز, آپ کو پتا ہے مجھے جھولے لینے کا بڑا شوق ہے. بس کر دے بس. تو بھائی اتنا ہی تھا بس, اس کو دو منٹ کے لیے فون کیا پکڑایا تو یہ سمجھنے لگ گیا چینل ہی. یہ اندر جاتے ہوئے السلام علیکم بھائی, کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے آپ؟ ہر بندے کو سلام کرتے. تو اندر کیوں آیا, تیرے کو کس نے بلایا اندر؟ راشن لے آیا ہوں. راشن یا گروسریز؟ دیکھ رہے کتنی چیزیں پڑی ہوئی. ہاں گلیمس کیا لے گا یار, اٹھا. میں شیمپو لوں گا, میرا بڑا کام ہوتا ہے. پاؤڈر لینا شیمپو؟ میں نے پاؤڈر لینا, پاؤڈر پیتا ہوں آج کل. پاؤڈر تو یہ رکھے ہوئے نا, ورائٹی کون سے والا لے گا؟ تو بھائی مارٹ کے اندر آ چکے ہیں, یہ دیکھو سارا سامان لگا ہوا ہے. نہیں کہہ رہے, اس نے کہنا تو ہی تھا. بھائی یہ باسکٹ لے کے آ گئے, آؤ یار آگے, آگے کی طرف آؤ. ہاں سو مشکل ہے ملنا. بھائی ایک یہ بھی لے لیتے ہیں. ہاں ایک راشن لینا ہے. کون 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 آیا میرا؟ السلام علیکم بھائی, کیا حال ہے؟ نوڈل ووڈل لے لے, بچے ساتھ آئے ہوئے ان کو دے دیں گے. یہ لے رکھ, یہ لیمس اسکول کے لیے واٹر بوٹل لیتے ہیں. وہ صاف کر رہے ہیں جم کے لیے, لو نا. ہاں جم کے لیے. تو بھائی کافی سارا سامان ہم نے لے لیا, یہ سارے یہاں پہ اپنی ہر کوئی اپنی اپنی چیزیں ڈال رہے ہیں. کیا کرنا لے دیتے ہیں یار, آئی فون دیکھا نہیں پہلی فوٹو شروع. نو پرابلم برو, ویئر از دس؟ نہیں پیارے لگ رہے. چلو بھائی یار, سامان اتنا سا لیا تم نے, چلو. ہاں یار اس طرح بھائی سب سامان ان کو مل نہیں رہے. پتی لی ہے؟ نہیں ایک لے کے آیا اسمال. ڈبے وبے جا رہے ہیں پورے. یہ رکھ دے, اب اس کو بول میرے کو یہ والا چاہیے. ہاں یہ بھی لے لے, کام آئے گا یار. اپنی چیزیں لینے آئے, گھر کا سامان کم ہی لے رہا تو لے گا. روبی کچھ لے لے یار. یار گائز یہ فیوریٹ ہے میرے, یہ لیتے ہیں. روبی بھائی کیا یار اس میں کھاؤ آپ کی جان. اچھا بتانا کم سے کم بل کی فوٹو بھی لگا دینا. وہ بھی یہی کہہ رہا تھا بتانا کم کے سب سے چلا کیا ہوا ہے گائز. یہ موسیٰ کے لیے لے رہے ہیں, یہ موسیٰ کے لیے لیا. ہاں اس کو دو رکھ دے, رکھ دے باسکٹ میں رکھ دے. یہی والا لے لے یار. سرف تو لے. برائٹ برائٹ سب رائٹ کر دے گا. ہاں بات تو صحیح ہے. یہ لے ہوئے پیسٹ تم بھول آئے تھے بھائی. آلموسٹ جس چیز نہیں تھی, گروسری وغیرہ ساری ہم نے, گروسری وغیرہ ساری ہم نے رکھ دی. ابھی کاؤنٹر پہ ٹائم آنے کا ویٹ کر رہے ہیں, بل بھی آپ کو بتاتے ہیں کتنا ہوتا ہے. بل دیکھتے ہیں کتنا ہوا ہے. ساری چیزیں پیک کر دو یار. ساری کھانے کی چیزیں زیادہ اٹھا لی. سو فرینڈز کچھ چیزیں رہ گئی تھی. ہاں جو کہ دوست ہمارے کافی باتوں میں لگا رہے تھے, جس وجہ سے ہم لے نہیں پائے. وہ بھی ذرا دیکھتے ہیں کیا کیا چیز ابھی دیکھ رہے ہیں, کوئی چیز مس نہ ہو جائے. کولڈ ڈرنکس وغیرہ بھی رکھ لے, دیکھتے ہیں واپس سے اس طرف. یہ تو آئل ہے. ہاں یہی والا ہے,
ये भाई अपनी खड़े हैं, ये भाई अपने हैं, भाई को पता है आपके। सामान सही नहीं लिया यार बच्चों ने, बातों में लगा दिया था भाई। ऐसी फजूली बातें, रख दाल रख, दालें तो हैं, चने देखे हैं ना उसकी, चने रख दिए तो। ये वाले नहीं है, ये वाइट वाले नहीं थे भाई। हाँ तो और वो भी रख दे, वो पैक करा दिए, दो ले लिए सफ़ेद वाले, वो भी रख चने। हाँ काले वाले भी हो, चल आ जाओ। नहीं नहीं ये तो डबल खुद लेते हैं, जाने दो जाने दो, डबल डबल। जी जी ये आप जाने दे, जाने जाने दो जाने दो जाने दो, चने दो लिए भाई। हाँ हाँ उसमें तो ठीक है, ऑलमोस्ट हमारा सामान पैक हो चुका है। ये थी खाली, पूरे हो गए नहीं, ये पैसे वापस आए हैं, बाकी तो पैसे रखे हुए थे। अल्लाह हाफिज़ भाई, इंशाल्लाह फिर कभी आएंगे। ये लोग बाहर खड़े हैं, कैसा लगा मेरा मजाक? तो फ्रेंड्स ग्रोसरीज वगैरह ने ले ली थी घर पे, दे दी थी, तो अभी ये देखे हम लोग ये बिरयानी लेने आए हुए। तो भाई मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, ये था आज का व्लॉग। ओके।